خواتین و حضرات، دنیا بھر میں شہرت حاصل کرنے والے مذہبی اسکالر مولانا طارق جمیل کی وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات۔ وزیر اعظم عمران خان نے مولانا طارق جمیل کے پروٹوکول میں خود کو جھکا کر مولانا طارق جمیل کا استقبال کیا، اور اس ملاقات کی اصل وجہ دنیا بھر میں پھیلنے والے وائرس کو لے کر ہوئی جو دنیا بھر کے کئی ممالک تک پھیل چکا ہے اور کئی جانوں کو موت کے منہ میں پہنچا چکا ہے۔ اس ملاقات میں کافی باتیں ہوئیں کہ اس وائرس کو لے کر کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے۔ مولانا طارق جمیل نے یہ بھی کہا کہ وہ اس بیماری کی وجہ سے ایک مکمل خطاب بھی کریں گے اور مسلمانوں کو اس بات کا یقین دہلائیں گے کہ اس بیماری کا خوف اپنے دل سے نکال دیں، یہ اتنی خطرناک بیماری نہیں ہے اور اس کو لے کر حکومت جلد سے جلد اقدامات کرے۔ اور اب وزیر اعظم عمران خان کی یہ تصویریں جو انہوں نے مولانا طارق جمیل کے پروٹوکول کی صورت میں اس قدر اپنے آپ کو جھکا کر مولانا طارق جمیل کا استقبال کیا، وہ تصویریں بہت ہی سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہیں۔ لیکن ہماری ویڈیو بنانے کا مقصد یہ نہیں تھا، کیونکہ مولانا طارق جمیل کا وزیر اعظم عمران خان سے ملاقات کا اصل مقصد لوگوں کے دل سے کرونا وائرس کے ڈر کو نکالنا تھا، اور مولانا طارق جمیل نے کہا ہے کہ وہ اس کو لے کر مکمل بیان بھی کریں گے۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ فیس بک پر زیادہ سے زیادہ لوگوں